بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، السلام علیکم ویورس، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش و ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورس فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. ہستے مسکراتے زندگی بسر کرنا تھا کرے. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر فیشن سے ریلیٹڈ بہت ہی زبردست سے آئیڈیاز دکھائے جاتے ہیں، آپ لوگوں کو پسند آتے ہوں گے. تو فرینڈز، آپ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز ہم اپنے چینل پر دکھاتے ہیں آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق. آئی ہوپ سو آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز، ہماری ویڈیوز اور ہماری کلیکشن پسند بھی آتی ہیں. تو ویوز، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو، یہ کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو لاسٹ تک دیکھیے گا، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگی، ہماری کلیکشنز کیسی لگی، اور مزید آپ فیشن سے ریلیٹڈ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتی ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز، فیڈ بیک دیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا، اور فیشن سے ریلیٹڈ آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز کو دیکھتے رہیے گا. لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرینٹ ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. تو ویورز، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن بھی آپ لوگوں کو پسند آ رہی ہوگی. آپ اس ویڈیو کو، اس کلیکشن اور اس آئیڈیا کو لاسٹ تک دیکھیے گا، مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی دیکھیں اور بتائیں ان لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز کیسے لگے، ہماری ویڈیوز کیسی لگی، ہماری کلیکشنز کیسی لگی، اور مزید آپ کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں. ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھائیں گے جس ٹائپ کے آئیڈیاز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں. تو فرینڈز، لائک، کامنٹ اور شیئر کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کو اسی طرح منفی سی، ڈیسنٹ سی، اسٹائلش سی، زبردست سی اور بہترین سی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے آپ لوگوں کی پسند اور ڈیمانڈس کے مطابق. آپ لوگوں کو ہمارے آئیڈیاز، ہماری کلیکشن اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں گی. تو ویورز، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو، یہ کلیکشن کیسے لگے، کامنٹس ضرور کیجیے گا. مزید ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز کو دیکھنے کے لیے اور ان سے آئیڈیاز لینے کے لیے آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. ہم آپ لوگوں کو مزید ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز دکھاتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کے آئیڈیاز، ویڈیوز اور کلیکشنز آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، آپ دیکھنا چاہیں، آپ ہمارے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. تو فرینڈز، اللہ حافظ.